امریکی خاتون اول میلانیا ٹرمپ کے گردے کی رسولی کی کامیاب سرجری کر لی گئی ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی ٹویٹ میں میلانیا ٹرمپ کے کامیاب آپریشن سے آگاہ کرتے ہوئے مداحوں کا شکریہ ادا کیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اہلیہ میلانیا ٹرمپ کو گردے میں رسولی کے باعث اسپتال میں داخل کیا گیا تھا، جہاں ان کی کامیاب سرجری کر دی گئی ہے۔ کچھ دن آرام کے بعد وہ اپنی معمول کی مصروفیات کی انجام دہی کر پائیں گی۔ وائٹ ہاؤس سے جاری کیے گئے ایک بیان میں بتایا گیا ہے کہ امریکی خاتون اول میلانیا ٹرمپ کے گردے میں رسولی کی تشخیص ہوئی، جسے ورلڈ ٹریڈ نیشنل ملٹری میڈیکل سینٹر میں ماہر ڈاکٹرز کی ٹیم نے ایک خاص طریقہ سرجری کے ذریعے نکال دیا ہے۔ آپریشن میں کسی قسم کی پیچیدگی نہیں ہوئی اور وہ تیزی سے روبہ صحت ہیں۔